بات کرتے ہیں تحصیل بھوانہ سے، جہاں پر ہمارے لاشار نیوز آئی ڈی کے بیورو چیف رائے ذیشان حیدر کلیار کی رپورٹ کے مطابق ویران ہے وہاں کے ہسپتال جہاں کھیل کے میدان آباد ہیں۔ چک نمبر 205 چوک کلیار میں پلاسٹک والی بال کا میچ ہوا۔ میچ رانا منصر عباس چوہیا اور ملک قاسم احمد لالی کے درمیان ہوا۔ اس میچ میں احمد لالی 50 کے مقابلے میں 38 پوائنٹ سے کامیابی حاصل کی۔ اس میچ کو کرانے والی انتظامیہ کمیٹی ملک اعجاز حسین دکھی، رائے حق نواز کلیار، رائے سرفراز عرف قومی نمبردار، راجہ صدیق انجم، ارشاد بدی، راجہ اصغر لٹی، رائے محسن کلیار، رائے ناصر بابا کلیار اور ملک ارسلان تھے۔ اس میچ کے مہمان خصوصی ذیشان حیدر کلیار، حاجی سرفراز عرف قومی نمبردار اور پنجاب شہر رائے ناصر کلیار تھا۔ میچ کے آخر کار کھلاڑیوں کے نامات تقسیم کیے گئے۔ رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف رائے ذیشان حیدر کلیار، لاشار نیوز ایچ ٹی چنور۔